काबिल कदर और मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, अल्लाह सुब्हानहु व तआला आपको दुनिया आखिरत की वो सारी सादतें और खुशियाँ नसीब फरमाए जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने नेक बंदों को अता फरमाते हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है कि इंसान के ऊपर जब कोई तकलीफ़ आती है तो वो बीमारी है या आज़माइश है, कैसे पता किया जाए और फिर कि किस तरह इंसान इस तकलीफ़ और परेशानी से अपनी जान को छुड़ाए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो मेरी आप तक पहुंचती रहे। अब सबसे पहले हम कुरान हदीस पे गौर करें तो हमें जो कुरान हदीस से सबक मिलता है कि दुनिया एक आज़माइश की जगह है। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात व बशिरिस साबिरीन। अलिफ लाम मीम अहसिबन नास अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून। क्या तुमने ये गुमान कर रखा है कि तुम ये कहोगे कि हम ईमान ले आए तो तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, तहक़ीक़ हम तुम्हें आज़माएंगे। और फिर आगे दूसरी आयत के अंदर फरमाया कि वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, अलबत्ता हम तुम्हें आज़माएंगे खौफ से, बिशैइन मिनल खौफ वल जू, और जू से यानी कि भूख से, व नक्सिम मिनल अमवाल, माल की कमी से, वल अनफुस, और तुम्हारे जानों की कमी से यानी तुम्हारे अंदर तकलीफ़ परेशानियाँ और जो है बीमारियाँ ला के, वल अनफुसि वस्समरात, और फलों की कमी से। तो ये अल्लाह ने एक आज़माइश का दायरा मुकर्रर किया है कि हम दुनिया के अंदर जितने भी इंसान हैं वो आज़माइश के तौर पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला कभी उनके ऊपर खुशियाँ देता है, कभी उनको गमी देता है। हर इंसान इम्तिहान में होता है, लेकिन जो इंसान इस चीज़ को समझ नहीं पाता तो वो दुनिया की दलदल में फंस जाता है। माल मिला तो माल के पीछे भाग के अल्लाह को छोड़ देता है, फ़क्र मिला तो फ़क्र में अल्लाह के साथ गिले करता है, बीमारी मिली तो अल्लाह के साथ गिले शिकवे कर देता है। इसकी मिसालें कुरान पाक के अंदर भरी पड़ी हैं कि किस तरह पैगम्बरों ने और हज़रात अंबिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहु व तआला से अपने तकलीफ़ों के मसाइल को हल किया। अब देखिए हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जो वाक़या आ रहा है तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हदीस के अंदर आता है कि 18 साल तक वो बीमार रहे और बिल्कुल कुरान पाक के अंदर वाज़े उनका वाक़या आया जिसमें वो बार बार क्या कर रहे हैं, अल्लाह को पुकारते हैं। व अय्यूब इज़ नादा रब्बहू अन्नी मस्सनी यज़ुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। फिर फरमाते हैं अय्यूब इज़ नादा रब्बहू अन्नी मस्सनी शैतान बिनुस्बिन व अज़ाब। कभी कहते हैं अल्लाह मुझे शैतान ने छुआ, सख्त तकलीफ़ दी। फिर फरमाते हैं कि अल्लाह मुझे तकलीफ़ ने छू लिया, पकड़ लिया, ऐ अल्लाह मुझे सख्त तकलीफ़ दी, ऐ अल्लाह तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। तो अब ये आज़माइश है और बड़ी लंबी, और सब ने साथ छोड़ दिया। सिवाय इनकी एक बीबी रहमत बीबी थी, वो हमेशा इनके साथ रही, हर तरह का इनका ख्याल करती रही। दोस्त अहबाब रिश्तेदारी हत्ता कि सब कुछ छिन गया था। और अल्लाह ने सबसे पहले इनके ऊपर जो आज़माइश डाली, क्या हो, बच्चों की आज़माइश डाली, फिर माल की आज़माइश डाली और फिर आस्ता आस्ता जान की आज़माइश डाली, लेकिन इन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहु व तआला जब आज़माइशें आ जाएँ, तकलीफ़ें आ जाएँ तो यहाँ ये बताते हैं कि सब्र का दामन आपने नहीं छोड़ना। वबश्शिरिस साबिरीन, खुशखबरी सुना दो सब्र करने वालों को, वबश्शिरिस साबिरीन। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सब्र किया। तो अब यहाँ पे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सब्र में आज़माया जा रहा था कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के अंदर कितना सब्र है। तो जब अल्लाह के ऊपर निगाह है, अब अगर अल्लाह से हट जाएंगे और तकलीफ़ों के अंदर गुम हो जाएंगे तो अब गिला वज़ारी करेंगे। अल्लाह को ये हक़ है कि अल्लाह हमारे जिस्म को कैंचियों से नोच डाले, कब्रों से आगे फेंक दिया जाए, तो अल्लाह का हक़ है कि अल्लाह ने हमें पैदा किया। तो इस करके बीमारियों के अंदर ये ज़हन में रखना चाहिए कि कोई गिला अल्लाह से या कोई शिकवा अल्लाह से नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी का ज़िक्र किया। तो अब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम है, जब उनसे एक लग़ज़श हो जाती है, कौम को कह देते हैं कि अभी तुम्हारे ऊपर अज़ाब आने लगा है, तो अल्लाह ने वहाँ पे क्या किया, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को आज़माइश में डाल दिया और मछली ने उनको क्या कर लिया, निगल लिया। तो अब जब मछली के पेट में गए तो वहाँ पे उन्होंने ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ा। तो बाज़ रवायत के अंदर आता है कि 3 दिन हुए, बाज़ रवायत के अंदर 40 दिन तक आता है, इस तरह की रवायात हैं। यानी जितने दिन भी रहे तो उन्होंने क्या किया, इस विरद को शुरू किया। तो जब इस विरद को शुरू किया तो अल्लाह ने क्या किया, वो आज़माइश से निकाल दिया और क्या किया कि अल्लाह ने मछली को हुक्म दे दिया कि तुम फनुबिज़ा बिल अरव सकीम वंबतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन, के क्या करो, इस को बाहर सहरा में डाल दो। अब मछली के दिल में किसने डाला, और फिर मछली को पकड़ के पेट भी नहीं काटा गया। जब बाहर डाला तो अल्लाह ने 2 सबब पैदा कर दिए, कद्दू की बेल उगाई जिसके साथ कद्दू लगे ग़ज़ा बनी, और दरख्त के पत्ते छत बन गए। अब ये एक आज़माइश थी, लेकिन पैगम्बर का जो तरीक़ाकार होता है किसी भी तकलीफ़ के अंदर, तो वो रुजू इलल्लाह यानी अल्लाह ताला की तरफ रुजू होता है। और कुरान भी हमें यही चीज़ समझा रहा है। तो यानी बाज़ मुसीबत जो आती है
وہ تو ازمائش بن کے آتی ہے اور اللہ اس میں عذاب جو ہے نا آزمانا چاہتے ہیں، اور بعض مصیبت جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے، گناہوں کی سزا بھی ہوتی ہے۔ تو جیسے قرآن پاک کی آیت ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، کہ خشکی اور تری میں فساد برپا ہو گیا لوگوں کے اپنے ہاتھ کی کمائی کی وجہ سے، تاکہ ہم انہیں چکھائیں ان کے بعض مال کا بدلہ، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ لوٹیں۔ پھر دوسری کا ارشاد فرمایا وَأَخَذْنَاهُم بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم نے ان کو عذاب میں پکڑا تاکہ وہ لوٹیں۔ یعنی یاد رکھیں کہ رجوع اللہ، جب بھی انسان اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے تو جتنی بڑی سے بڑی بیماری ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے ہٹا دیتے ہیں، لیکن کوشش کی جائے کہ رجوع کی وہ خاص صفت جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں سے مانگ رہے ہیں، یعنی کہ توبہ کا وظیفہ اور پھر سچی ندامت، یہ نہ ہو کہ دل میں خیال ہو بس میں بھی ٹھیک ہوں تو پھر میں ایسا ہی کروں گا، یعنی دل کے اندر سچی ندامت، اخلاص اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ تعلق بنانے کا شوق پیدا ہو جائے اور اپنے گناہوں پہ ندامت آ جائے، تو وہ جو بیماری آ رہی ہوتی ہے اس میں عذاب کی شکل میں، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، اور معاف کرنے کے ساتھ اسے جو ہے نا نیکی کی توفیق بھی دیتے ہیں جب یہ رجوع کرتا ہے، دنیا میں بھی پھر اسے نوازتے ہیں اور موت کے بعد بھی انہیں نوازتے ہیں۔ آپ دیکھیں حضرت کی بیماری آئی، ازمائش تھی تو صبر کیا، تو صبر کرنے میں دنیا میں بھی نوازا گیا اور موت کے بعد بھی نوازے گئے۔ جیسے آیت کے اندر آتا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُم مَّعَهُ رَحْمَةً مِّنْ عِندِنَا وَذِكْرًا لِّلْعَابِدِينَ، بس ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور دور کی ان سے وہ تکلیف جو ان کو پہنچ چکی تھی، اور ہم نے کیا کیا، ان کو ان کا اہل لٹایا، یعنی جو بچے لیے تھے وہ بھی لٹا دیے، جو مال چھینا تھا أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُمْ، اور اپنی طرف سے اس کی مثل اور زیادہ، رحمتًا منا، اپنی رحمت، وذکر للعابدین، یہ نصیحت ہے بندگی کرنے والوں کے لیے۔ تو یہاں پہ صبر کے معاملے میں جب انسان کسی بیماری میں، تکلیف میں، پریشانی میں صبر کرتا ہے تو اللہ کے دو وعدے ہیں، یعنی کیا، دنیا میں بھی اللہ نوازتے ہیں اور موت کے بعد بھی اللہ نوازتے ہیں۔ تو اللہ نے بالکل یعنی کہ اس حضرت علیہ السلام کے بارے میں ان وجدنہ صابرا، ہم نے اس نبی کو بڑا صابر پایا، نعم العبد، یعنی کہ بڑا اچھا بندہ تھا، انہ اواب، اور تیسری صفت یہ بتائی کہ یہ بہت زیادہ اللہ کی طرف رجوع کرنے والا تھا، اس کر کے جتنی بھی بیماریاں ہیں ان میں اللہ کی طرف رجوع کرے۔ ادھر حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں آیت کریمہ پڑھتے ہیں تو نجات پا رہے ہیں، حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں تو نجات پا رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوئے، جب آپ کے اوپر جادو کا اثر ہوا 6 مہینے تک، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے اوقات میں روز دعا کرتے تھے، اور 6 مہینے کے بعد اللہ نے اس تکلیف کو دور کر دیا۔ یعنی پیغمبروں سے رجوع ملتا ہے کہ انسان ایسے طریقے سے زندگی گزارے کہ اپنی لغزشوں پہ اس کی نظر ہو، اپنی نیکیوں پہ اس کی نظر ہو، لغزشوں اللہ سے معافی مانگے، اور اگر نیکی کی توفیق مل جاتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرے۔ جب اس طرح ہوگا تو پھر اس چیز کی پہچان انسان کو کرنا آسان ہو جاتی ہے کہ اگر کوئی انسان ہے یعنی کہ گناہوں میں مبتلا ہے، اس کی پکڑ آ چکی ہے، اور کیا ہے کہ گناہوں میں مبتلا ہوتے ہوتے اس کے اوپر تکلیف آ چکی ہے، تو اب اگر یہ رجوع کر لیتا ہے، اللہ کی طرف متوجہ کر لیتا ہے، اپنے گناہوں سے سچے دل کے ساتھ توبہ کر لیتا ہے، تو اللہ اس کی تکلیف کو کیا کر دیتے ہیں، دور کر دیتے ہیں، اور اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں، اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں۔ ایک آیت اس کا مفہوم اس طرح ہے کہ ہم ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں، کفرن عنہم سیئاتہم، یعنی ہم ان سے اس کی لغزیات کو، اس کے گناہوں کو، ان کی تکالیفوں کو دور کر دیتے ہیں، اور اس کے بدلے میں کیا کرتے ہیں، ان کی سیئات کے بدلے میں ہم ان کی نیکیاں لکھ دیتے ہیں۔ تو اس کر کے رجوع اللہ میں یہ خاص صفت ہے۔ رجوع کی طریقہ پھر کیا ہے کہ استغفار کی کثرت ہو، اور جو انسان سوچتا ہے میرے اندر کیا گناہ ہے، میں ان سے توبہ کر لوں اور ان گناہوں سے بچنے کی کوشش کی جائے۔ اس میں خاص طور پہ استغفار کو اپنا وظیفہ بنایا جائے۔ اس میں ربنا ظلمنا انفسنا، یہ بھی استغفار ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ بھی استغفار ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اور یہ سارے یعنی کہ استغفار ہیں۔ کوئی ایک استغفار ہو، دن میں سے زیادہ کرنے کی کوشش کرے، پھر صلاۃ التوبہ پڑھ کے اللہ سے مانگے، اور 2 رکعت نفل حاجت پڑھ کے اللہ سے نیکی بھی مانگے، اللہ مجھے تو نیکی کی توفیق نصیب فرما دے، کیونکہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، نیکی کی طاقت نہیں مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، برائی سے بچنے کی طاقت نہیں مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، تو اللہ سے نیکیوں کی توفیق بھی مانگے کہ اللہ میں گناہ گار ہوں، مجھ سے نیکیاں نہیں ہو رہی، میرا دل نہیں پھر رہا، تو اللہ میرے دل کو پھیر دے، اور اس میں صلاۃ التوبہ کے نفل 2 رکعت نماز پڑھ کے، یعنی بیماریوں میں یہ سارا کچھ کرتا رہے، تو کرنے کے صلاۃ التوبہ کی 2 رکعت نفل ہیں وہ پڑھے، صلاۃ الحاجت ہیں اس کو پڑھے، اور ساتھ استغفار کی کثرت کرے، تو الحمدللہ یہ وہ اعمال ہیں کہ جن کے کرنے سے اللہ کی مدد اور نصرت آتی ہے، اور کچھ وقت تک صحیح طریقے سے جو ہے نا اپنی گناہوں کی جو ہے نا دامت کرتے ہوئے انسان جیسے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، نمازیں چھوٹی نمازوں پہ پڑھنا شروع کر دے، ظلم کسی پہ کر رہا ہے اس کو چھوڑ دے، اپنے اوپر نظر رکھے، تو اس نظر رکھنے کی وجہ سے اس کو اپنے اندر کمیاں سامنے آ جائیں گی، اس کی اچھائیاں اس کے سامنے آ جائیں گی، تو الحمدللہ
کچھ وقت کے بعد یہ اگر صبر کر چکا تو یہ چیز آزمائش بن چکی اور اللہ کا عذاب اس سے دور ہو چکا، تو اللہ اس انسان کی اگر اس کے اوپر عذاب بھی ہو تو اگر یہ رجوع کر لیتا ہے تو اللہ اس کے عذاب کو ٹال دیتے ہیں، جیسا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ نے مچھلی کے پیٹ میں ڈالا تو انہوں نے استغفار کیا تو مچھلی کے پیٹ سے نکال دیا۔ اسی طرح اور بہت سے واقعات آتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو دنیا آخرت کی ساری سعادتیں خوشیاں نصیب فرمائے۔ تو یعنی یہ سمجھ لیں کہ رجوع اللہ انتہائی ضروری ہے، اور یہ رجوع کی یہی ترتیب ہے کہ انسان اپنے اوپر نظر رکھ کے ان باتوں کو اپنے سامنے رکھے اور پھر اپنا لائے عمل آگے اللہ کے سامنے لاتے ہوئے زندگی گزارنے کی کوشش کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔